फवाद चौधरी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। और जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि जब हॉलोकॉस्ट के ऊपर कवानीन मौजूद हैं और हॉलोकॉस्ट के ऊपर 4 से ज़्यादा जो ममालिक हैं उनमें कानून है कि अगर आप हॉलोकॉस्ट के ऊपर तनकीद करेंगे तो आपको सज़ा होगी, इसी तरह से ये मामला उससे भी ज़्यादा संगीन है। इससे हमारा जो 2 अरब सवा 2 अरब मुसलमान है उसका दिल जो है वो दुखता है जब इस तरह की बात होती है। लिहाजा इस पर मगरब को कवानीन लाने चाहिए, तौहीन के ऊपर कवानीन लाने चाहिए। और ये कम अज़ कम जिस तरह मजहबी आज़ादी है, जो यूरोप का अपना कानून है ह्यूमन राइट्स का, उसमें मजहबी आज़ादी गारंटी की गई है। किसी को ये हक़ नहीं पहुंचता कि मेरे मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाए, और मुझे ये हक़ नहीं पहुंचता कि मैं किसी के मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाऊं। इंशाअल्लाह ताला ये जो कामयाबी हुई है इसको आगे लेके जाएंगे। और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब को वज़ीर आज़म ने हदायत की है कि इस मामले को अक़वाम मुत्तहिदा में उठाया जाए और एक कवानीन की तरफ इसको लेके जाया जाए और कवानीन जो हैं वो बनाए जाए। इसके अलावा बहुत ही जल्दी इसके अलावा जो पाकिस्तान में कल हमारी मुलाकात हुई आर्मी की टॉप ब्रॉस से, GHQ में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को ब्रीफिंग दी गई। बहुत ही अहम ब्रीफिंग थी जिसमें आर्मी और जो फ़ौज की तमाम तर क़यादत है वो वहाँ पर मौजूद थी। जो ब्रीफिंग थी उसका ज़्यादातर ताल्लुक़ जो था वो पाकिस्तान की डिफ़ेंस और सिक्योरिटी के मामलात से था, और बहुत ही कहा जाए कि हसास मालूमात तक जो है वो जो है वो उसके ऊपर ब्रीफिंग दी गई। पॉलिसी बनाना हुकूमत का काम है, लेकिन हुकूमत का एक अहम फ़र्ज़ ये भी है कि वो जब पॉलिसी बनाए तो तमाम इदारे स्टेक होल्डर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और साबका हुकूमतों की पॉलिसी में फ़र्क होगा वो ये होगा कि हमारी पॉलिसी ज़ाती पॉलिसी नहीं होगी। जिस तरह नवाज़ शरीफ, नरेंद्र मोदी, नवाज़ शरीफ, अर्दगान साहब, नवाज़ शरीफ, चाइना के प्रेसिडेंट, और बाकी किसी इदारे को बाकी किसी को कुछ पता नहीं है, ऐसे पॉलिसीज़ नहीं बनती। ये रियासत की पॉलिसीज़ ऐसे नहीं बनती। रियासत की पॉलिसी वो होती है जिसमें तमाम इदारों का इनपुट हो, जिसमें पार्लिमान का इनपुट हो, और एक ऐसी पॉलिसी हो जिसको अवाम का एतमाद हासिल हो। तो इसलिए जो कल वहाँ पर गुफ्तगू हुई उसमें आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा साहब ने बड़ी कैटेगोरिकली ये कहा कि फ़ौज जिस तरह बाकी इदारे हैं पाकिस्तान में, वैसे ही फ़ौज भी एक हुकूमत का मातहत अदारा है, और फ़ौज हर उस पॉलिसी को नाफिज करने की पाबंद है जो सिविल हुकूमत तय करेगी। और इमरान खान साहब का ये कहना था, प्राइम मिनिस्टर साहब का, कि जो मुल्क के चैलेंजेस हैं वो इतने बड़े हैं कि अगर हम ये कहें कि तनहा ही सारे चैलेंजेस पे काबू पा लेंगे तो ऐसा नहीं होगा। तमाम इदारों को मिलकर एक मुश्तरका हिकमत अमली बनानी है, और उस मुश्तरका हिकमत अमली से हम आगे बढ़ेंगे। बाज़ मामलात हैं बड़े जिनके ऊपर तो पाकिस्तान में कंसेंसस है। हम तमाम लोग अफ़गानिस्तान में स्टेबिलिटी चाहते हैं, इस्तेहकाम चाहते हैं। ये इस्तेहकाम कैसे आएगा, इसका रास्ता क्या है, इसके ऊपर जो मोडस ऑपरेंडी है वो क्या होना चाहिए। हिंदुस्तान के साथ पाकिस्तान अमन चाहता है, हम जंग नहीं चाहते। 2 न्यूक्लियर मुल्क हैं, हम या आपस में जंग कर लें या फिर हम आपस में एक मुआहदा कर लें कि आइए गुर्बत के ख़िलाफ़ जंग करते हैं, पॉवर्टी के ख़िलाफ़ जंग करते हैं। लिहाजा हिंदुस्तान के साथ नॉर्मलाइजेशन बहुत अहम एजेंडा है। हमारे ईरान के साथ करीबी ताल्लुकात हैं, वज़ीर ख़ारजा साहब यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, और इसके साथ साथ सऊदी अरब हमारा स्ट्रेटजिक पार्टनर है। चीन का पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा इकनॉमिक इंटरेस्ट है। ये जो मुआहदा है, जो चीन के साथ हमारा मुआहदा है, ये बुनियादी तौर के ऊपर सोशियो इकनॉमिक एक हमारी रिलेशनशिप का इजहार है। ये जियो स्ट्रैटेजिक मुआहदा नहीं है, ये जियो पोलिटिकल मुआहदा, ये जियो इकनॉमिक मुआहदा है। और जब जियो इकनॉमिक मुआहदा है तो हम तो CPEC को, और इसको ना सिर्फ ये कि हम इसको मुकम्मल करना चाहते हैं, हम इसको आगे लेके जाना चाहते हैं। 22 बिलियन डॉलर की इस वक्त जो CPEC के तहत जो प्रोजेक्ट्स हैं वो एनर्जी के प्रोजेक्ट्स हैं,
6 ارب ڈالر کے پروجیکٹس اس وقت جو ہیں وہ انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس ہیں اور 42 ارب ڈالر کے پروجیکٹس ہیں جو آگے آنے ہیں. لہٰذا یہ اہم ہے کہ چائنا کے ساتھ ہمارا ایک کلوز جو معاشی رشتہ ہے وہ برقرار رہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے امریکہ کے ساتھ تعلقات خراب ہوں یا ہمارے رشیا کے ساتھ تعلقات نہ ہوں. جو ملک ہیں ان کی اصل اہمیت یہی ہے کہ وہ کس طرح سے اپنے مفاد کے مطابق تمام یہ جو خارجہ پالیسی ہے اس کو لے کے آگے بڑھتے ہیں. ہمارا ایک فوکس جو ہے جو کل بڑا کھل کر بات ہوئی GHQ میں بھی، ایک فوکس ہمارا یہ ہے کہ ریجن کے اوپر توجہ دی جائے اور ریجنل جو تعلقات ہیں اور اسٹیبلٹی جو ہے وہ اس کو بہتر کیا جائے. اور دوسری طرف ہم اپنے جو تعلقات ہیں ان کو تناظر میں دیکھتے ہیں، اکانومی کے تناظر میں دیکھتے ہیں. اور ہم تو چاہتے ہیں کہ امریکہ بھی پاکستان میں آ کے انویسٹمنٹ کرے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ رشیا بھی پاکستان میں آ کے انویسٹمنٹ کرے. اور جب تک یہ ایک جو ہماری جو سابقہ رشین سٹیٹس ہیں ان تک یہ راستہ نہیں کھلے گا، یہاں پر جس طریقے سے ہماری آبادی بڑھ رہی ہے خصوصاً ہندوستان میں، پاکستان میں، ہماری جو ایک خواب ہے، جو عمران خان کا جو اصل جو خواب ہے کہ لوگوں کو غربت کی لکیر سے اوپر لایا جائے، وہ پورا نہیں ہو سکتا. لہٰذا اس کے لیے بڑی اہم گفتگو رہی کل. تمام جو ممالک کے ساتھ ہمارے جو ایشوز ہیں ان کے اوپر بھی بڑی تفصیلی ڈسکشن ہوئی. ہمارا ان ممالک کے ساتھ کیا اسٹریٹجک اس وقت معاملات ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ بات ہوئی، اور ہم نے آگے اب ممالک کے ساتھ جو اپنے تعلقات ہیں ان کو کیسے بڑھانا ہے. وزیر اطلاعات آپ کو بتائیں وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے جس میں انہوں نے کہا پاکستان کو گزشتہ رات بہت بڑی سفارتی کامیابی ملی ہے. مغرب کو ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے قوانین لانے چاہیے. گستاخانہ خاکوں کا مقابلہ منسوخ ہو گیا ہے. گزشتہ روز وزیر اعظم عمران خان کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی. ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں. وزیر اعظم کو کل اہم بریفنگ دی گئی. بریفنگ دفاع اور سلامتی پر تھی. تمام اداروں کی مشترکہ حکمت عملی سے ہی آگے بڑھ سکتے ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ فواد چودھری اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کو گزشتہ رات بہت بڑی سفارتی کامیابی حاصل ہوئی ہے. طبقہ ہے جو پاکستان کے لوگوں میں ہی نہیں دنیا میں خوشیاں بانٹتا ہے، اور جو لوگ خوشیاں بانٹتے ہوں ان کا تو ویسے ہی احترام کرنا چاہیے. دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ غربت کے خلاف جنگ ہوئی تھی، لیکن کیا کل کی ملاقات میں مسئلہ کشمیر زیر بحث نہیں ہے؟ سب کشمیر تو ظاہر ہے ہمارا کشمیر کے اوپر پاکستان میں اور بھارت میں 3 جنگیں ہو چکی ہیں. کشمیر کے جو معاملات ہیں اس کے بغیر کیسے پاکستان کی کوئی اسٹریٹجک ڈسکشن مکمل ہو سکتی ہے؟ ظاہر ہے کہ کشمیر کے جو معاملات ہیں اس کے بغیر کیسے پاکستان کی کوئی اسٹریٹجک ڈسکشن مکمل ہو سکتی ہے؟ ظاہر ہے کہ کشمیر پاکستان کا اور ہندوستان کے درمیان جو معاملات ہیں اس میں ایک اہم ترین معاملہ ہے، اور جب تک کشمیر پہ آگے بات چیت نہیں ہوگی وہ یہ ریجن جو ہے وہ اسٹیبل نہیں ہوگا. یہ بتائیے گا کہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے حکومت کو ملی کہ حکومت پاکستان نے وزارت خارجہ نے حکومت سے رابطہ کیا تھا اس سلسلے میں جس کے بعد یہ اچیومنٹ ملی؟ جی، ہم نے جیسے کہ عمران خان صاحب نے جب پارلیمان میں تقریر کی تھی اس کے فوراً بعد وزیر خارجہ نے، جیسا کہ انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی بڑی تفصیل سے بتایا کہ انہوں نے روابط کیے تھے. انہوں نے جو ہالینڈ کے سفیر ہیں ان سے بات کی، انہوں نے ہالینڈ کے سفیر کو یہ باور کرایا اور پھر ہالینڈ کے فارن منسٹر سے بات کی اور ان کو یہ باور کرایا کہ آپ کا یہ کہنا کہ ہمارا اس سے تعلق نہیں ہے کافی نہیں ہے، کیونکہ یہ معاملہ آپ کے اوپر آتا ہے اور آپ کے لوگ پوری دنیا میں ہیں. یہ تاثر جائے گا لوگوں میں کہ آپ لوگوں نے اس کو روکنے کے لیے کارروائی نہیں کی تو آپ کو اس میں اکمپلس سمجھا جائے گا، اور اس سے ایک فساد کا خطرہ ہے، اس سے جانوں کو خطرہ لاحق ہوگا. اور ہمیں خوشی ہے کہ ہالینڈ کی جو حکومت ہے اس نے ہمارا پوائنٹ آف ویو سنا ہے اور عالم اسلام کا پوائنٹ آف ویو سنا ہے، اور اس معاملے میں انہوں نے بھی اپنا کردار ادا کیا ہے، اور وہ تمام ممالک جنہوں نے اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کیا ان کے ہم شکر ہوئے. سوال یہ ہے کہ کل کی ڈسکشن میں جو GHQ میں ہوئی وہاں پر یہ جو غیر شدہ افراد اقتصادی ملک ایک جاپان بھی ہے، اس نے اپنا نیگیٹ کیا تھا، آپ نے بھی اسے نہیں. میں آپ کو یہاں پہ بتاؤں کہ جب عمران خان صاحب کے حلف اٹھانے سے پہلے جن چند سفیروں نے
پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے ملاقات کی تھی. ان کے حلف اٹھانے سے پہلے ان میں جاپان کے سفیر شامل تھے, اور جاپان کے ساتھ بالکل ہمارے جو معاہدے ہیں اس میں آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی وائبرنسی آئے گی تعلقات میں, اور ہم جاپان کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید انشاءاللہ آگے بڑھائیں گے. افغانستان کے اوپر ظاہر ہے کہ ہم ایک مستحکم استحکام چاہتے ہیں. افغانستان کے اندر افغانستان میں جو معاملات ہیں وہ